السلام علیکم فرینڈز، ویلکم ٹو مائی چینل کنسلٹ میڈیکل ہیلتھ۔ کنسلٹ میڈیکل ہیلتھ میں ہم آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور امید کرتا ہوں فرینڈ خیریت سے ہوں گے۔ آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ خاص کو جو میں آج آپ لوگوں کے حوالے سے مکمل ریویو کروں گا۔ ویور، آج میں بتانے جا رہا ہوں کہ ایکسپرٹ وائٹنگ کریم کیا چیز ہے اور کیا ہے، کن چیزوں کے لیے اس کا استعمال کر سکتے ہیں، کیا اس کی واقعی میں دانت کے پیل اپن ختم کر دیتا ہے۔ تو بہت سارے لوگ کمنٹ کرتے ہیں ہمارے دانتوں پر پیلا پن ہے اور بلیک اسپاٹس ہیں، کے لیے کون سے ڈراپس جو ہیں فائدہ مند ہوگا۔ تو اس سے پہلے بھی میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی، آپ لوگ وہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن وہ ویڈیو صرف بلیک اسپاٹس کے لیے تھا، جو اندر کے سائڈ سے وہ دانت بالکل بلیک ہو گئے ہوں تو وہ ان کے لیے تھا۔ یہ ویڈیو جو ہے جن بندوں کے دانت پیلا ہو گئے ہوں تو یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہیں، وہ لوگ جو طرح طرح کے ٹوتھ پیسٹ استعمال کی ہو لیکن وہ دانت سفید نہیں ہو رہا۔ میں آج آپ لوگ کے لیے یہ ایک قسم کے ڈراپس لے کے آیا ہوں، وائٹنگ ڈراپس ہی لے کے آیا ہوں، تو آپ لوگ استعمال کرنے سے آپ کے دانتوں کا پیلا پن بالکل ختم ہو جائے گا گارنٹی کے ساتھ۔ اگر آپ لوگ سب کو جاننا چاہتے ہیں تو ہماری ویڈیو شروع سے آخر تک مکمل دیکھیں کہ بعد میں آپ لوگ کو کوئی مسئلہ نہ ہو۔ تو چلو فرینڈ سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس ڈراپ کا نام ایکسپورٹ وائٹنگ ڈراپس ہیں اور اس کی مارکیٹ میں قیمت 220 روپے ہے۔ یہ آپ لوگ کو ہر میڈیکل اسٹور سے، فارمیسی اور کیمسٹ سے آپ لوگ کو آسانی سے مل جائے گا۔ تو بہت زیادہ لوگوں کا یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ دانتوں پر پیلا پن آ جاتا ہے، تو جس کی وجہ سے دانت پوری طرح کے پیلا ہو جاتا ہے۔ طرح طرح کے ٹوتھ پیسٹ استعمال کرنے کے بعد بھی یہ ٹیک سفید نہیں ہوتا۔ تو یہ ایک قسم کے ڈراپس ہیں جس کا نام ہے ایکسپورٹ وائٹنگ ڈراپس ہیں۔ آپ لوگ اس ڈراپس کو لیں اور اس کو صبح شام روزانہ تقریباً ایک مہینے تک استعمال کرائیں۔ اس کا استعمال صبح شام دانتوں پر برش کرنا ہوگا، یہ برش کے ساتھ آپ لوگ استعمال کرو گے۔ اس کو ایک ہفتے تک استعمال کر لو گے تو رزلٹ آپ لوگ کے سامنے خود آ جائے گا ویور، لیکن اس کو مکمل ایک مہینے تک ریگولر استعمال کرنا ہوگا۔ بہت ہی اچھا رزلٹ ہے فرینڈ، بہت ہی۔ آپ لوگ اس کو آن لائن بھی ڈیلیور کر سکتے ہو، ہر میڈیکل اسٹور فارمیسی سے آسانی سے مل جائے گا۔ جس لوگوں کا یہ مسئلہ ہو تو آپ لوگ یہ والا ڈراپس لیں اور اس کو استعمال کریں، کیونکہ میں نے خود بھی اس کو استعمال کی ہے۔ تو فرینڈ ہمارے چینل آپ لوگ کے لیے روز میڈیکل میڈیسن ڈیجیو الیکٹرانک ڈیوائس پر ویڈیو بناتے ہیں۔ ویڈیو پسند آتی تو ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے اور ہمارے فیس بک پیج بھی ہے، اس کو بھی آپ لوگ لائک کر دیجیے۔ ایک بات ہے اس میں کہ اس کے کچھ سائڈ افیکٹ نہیں ہے، آپ لوگ بے فکر اس کو استعمال کریں۔ شکریہ۔